بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللہ الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ولی موسوی، پروگرام صبح ہدایت میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج 22 جنوری ہے، 11 ربیع الثانی ہے اور جمعہ کا روز ہے۔ میں پروردگار کی بارگاہ میں دعا گو بھی ہوں اور پر امید بھی ہوں کہ پوری دنیا میں آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے صدقے میں محمد علیہ محمد کے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ناظرین، آپ کو ہمارے پروگرام کے فارمیٹ کا علم ہے۔ ہمارے پروگرام کی شروعات پروردگار کی بارگاہ میں ایک خوبصورت دعا کے ساتھ کی جاتی ہے اور اس کے بعد ہم ذکر محمد و آل محمد کی طرف بڑھ جاتے ہیں۔ تو چلیں گے پہلے ایک دعا کی طرف۔ اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد۔ دعا فار فرائیڈے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ الحمد للہ الاول قبل الانشاء والاحیاء والآخر بعد فناء الاشیاء، العلیم الذی لا ینسى من ذکرہ ولا ينقص من شكره ولا يخيب من دعاه ولا يقطع رجاء من رجاه۔ اللهم إني أشهدك وكفى بك شهيدا، وأشهد جميع ملائكتك وسكان سماواتك وحملة عرشك ومن بعثت من أنبيائك ورسلك وأنشأت من أصناف خلقك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، ولا عديل ولا خلف لقولك ولا تبديل، وأن محمدًا صلى الله عليه وآله عبدك ورسولك أدى ما حملته إلى العباد وجاهد في الله عز وجل حق الجهاد، وأنه بشر بما هو حق من الثواب وأنذر بما هو صدق من العقاب. اللهم ثبتني على دينك ما أحييتني، ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني، وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صل على محمد وعلى آل محمد، واجعلني من أتباعه وشيعته، واحشرني في زمرته، ووفقني لأداء فرض الجمعات وما أوجبت علي فيها من الطاعات، وقسمت لأهلها من العطاء في يوم الجزاء، إنك أنت العزيز الحكيم۔ زيارة for Friday. It is the day of Imam Mahdi عليه السلام and the day of his arrival. السلام عليك يا حجة الله في أرضه، السلام عليك يا عين الله في خلقه، السلام عليك يا نور الله،
الذي يهتدي به المهتدون ويفرج به عن المؤمنين. السلام عليك أيها المهذب الخائف، السلام عليك أيها الولي الناصح، السلام عليك يا سفينة النجاة، السلام عليك يا عين الحياة، السلام عليك صلى الله عليك وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين. السلام عليك عجل الله لك ما وعدك من النصر وظهور الأمر. السلام عليك يا مولاي، أنا مولاك عارف بأولاك وأخراك، أتقرب إلى الله تعالى بك وبآل بيتك، وأنتظر ظهورك وظهور الحق على يديك، وأسأل الله أن يصلي على محمد وآل محمد، وأن يجعلني من المنتظرين لك والتابعين والناصرين لك على أعدائك والمستشهدين بين يديك في جملة أوليائك. يا مولاي يا صاحب الزمان، صلوات الله عليك وعلى آل بيتك. هذا يوم الجمعة وهو يومك المتوقع فيه ظهورك والفرج فيه للمؤمنين على يديك، وقتل الكافرين بسيفك، وأنا يا مولاي فيه ضيفك وجارك، وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام ومأمور بالضيافة والإجارة، فأضفني وأجرني. صلوات الله عليك وعلى أهل بيتك الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. حاضرین محفل کو جس نے ظہور انوار شعبان مبارک ہو، میر صاحب کے کلام جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کے حوالے سے تم بابا سے بلند درود پڑے محمد والے محمد، کر گئی کو فر کو مسمار علی کی بیٹی، کر گئی کو کو مسمار علی کی بیٹی، بن گئی جب سے علمدار علی کی بیٹی، کر گئی کفر کو مسمار علی کی بیٹی، فرتے ہیں گئی
کو مسمار، علی کی بیٹی یہ اگر چاہے تو جنبش سے نگاہوں کی فقط روک دے وقت کی رفتار، علی کی بیٹی کر گئی کفر کو مسمار، علی کی بیٹی اور در بدر کی نہ کبھی ٹھوکریں کھائیں، اس نے بن گئی جس کی مددگار، علی کی بیٹی اور تیرے قدموں کے بدولت نظر آئے ہم کو شام میں صبح ہو کے آسا، علی کی بیٹی کر گئی کفر کو مسمار، علی کی بیٹی اور حاصل تو جو شیر ہے بنت زہرا تیرے روزے کے جلال کی قسم، بنت زہرا علی کی بیٹی بنت زہرا تیرے روزے کی جلال کی قسم، پنج تن ہے تیرے دوار، علی کی بیٹی کر گئی کو مسمار، علی کی بیٹی مکتب شیر اپنی نگری میں تکلم کو ذرا پھر سے بلا، اپنی نگری علی کی بیٹی۔ جی ناظرین، ابھی آپ کی خدمت میں دعا پیش کی گئی، امید ہے کہ آپ کا آج کا دن جو ہے وہ بہت بہترین گزر رہا ہوگا، آپ اللہ کے کرم و فضل سے خیریت سے ہوں گے، اور ہمیشہ آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بہت ساری آسانیاں پیدا کرے اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں بھی آسانیاں پیدا کر سکیں۔ آج بھی بارش کا صبح سے موسم کی بات کریں تو بارش صبح سے ہو رہی ہے اور کافی ویٹ ویدر ہے، یقیناً جو ہے ساتھ جانے کے لیے امبریلا یا چھتری لے کے جانا ساتھ بہت ضروری ہو گیا ہوگا، اور بچوں نے تو ویسے بھی کوٹس پہنے ہوتے ہیں، وہ اپنی ہڈ کو اوپر کر لیتے ہیں تو کافی سیو ہو جاتے ہیں بارش سے، لیکن فور کاسٹ کے مطابق جو ہے یہ مطابق شام تک جو ہے یہ بارش تھم جائے گی اور شاید سنی اسپیلس بھی ہوں۔ میکسیمم ٹیمپریچر جو ہے ناظرین وہ 11 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا اور منیمم ٹیمپریچر 7 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔
بات ہم داستان کی کرتے رہے. کل پچھلے دنوں ایک اور جو داستان ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گی. حضرت علی علیہ السلام جب کوفہ تشریف لا رہے تھے تو راستے میں آپ کا گزر انبار شہر سے ہوا. اس شہر کے باشندے ایرانی تھے. شہر کے صاحب حیثیت اور زمیندار بہت خوش تھے کہ ان کے محبوب خلیفہ ان کے شہر سے گزر رہے ہیں. چنانچہ وہ لوگ والہانہ انداز میں آپ کے استقبال کے لیے نکل پڑے. جب حضرت علی علیہ السلام کی سواری چلی تو انہوں نے اس کے ساتھ دوڑنا شروع کر دیا. حضرت علی علیہ السلام نے انہیں بلا کر پوچھا, کیوں دوڑ رہے ہو, یہ تم کیا کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا, دراصل ہم اہم لوگوں کے احترام کا ہمارا یہ روایتی انداز ہے. امام علیہ السلام نے فرمایا, اس کام سے تم دنیاوی لحاظ سے خود کو تکلیف پہنچا رہے ہو اور آخرت میں بھی یہ بدبختی کا باعث بن سکتا ہے. ہمیشہ ایسے کاموں سے اجتناب کرو جو تمہاری ذلت و پستی کا باعث بنے. علاوہ ازیں تمہارے اس کام سے اس اہم شخصیت کو کیا فائدہ ہوگا؟ ناظرین, یہ اگر ہم اس کو آج کے دور سے میچ کرنے کی کوشش کریں, آج ہم دیکھیں کہ کس طرح سے وی آئی پی پروٹوکول دیا جاتا ہے اور کیا کہ سبحان اللہ, کیا ہمارے مولا کے کہنے, کیا امام کے کہنے کہ انہوں نے اس بات کو بالکل ناپسند فرمایا کہ ان کو کوئی پروٹوکول دیا جائے یا ان کے ساتھ جو ہے وہ جو لوگ ہیں وہ خود بھی اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالیں. اللہ بھی اس کو ناپسند کرے اور جو ہے اس کو ذلت و پستی کا بھی یہ باعث بنے. اگر ہم آج کے دور سے جس کا موازنہ کریں تو بہت حیرانگی ہوگی کہ آج کے دور میں جو پروٹوکول ہے وہ کچھ دن بہ دن بڑھتا چلا جا رہا ہے. لوگ جو ہیں, جو لیڈرز کے پیچھے دوڑنے والی عوام ہے, وہ پستی اور ذلت کا شکار ہوتے چلے جا رہے ہیں اور ان کو اپنی بادشاہوں کی جگہ دینے پر, یعنی بادشاہ سمجھ کر ان کی جو کسے کہتے ہیں خوشامد اور ان کی خدمت اور پھر ان کو اہمیت دینے میں جو ہے وہ کوئی بھی کسر نہیں اٹھا رکھتے. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ایک تو یہ اللہ تعالیٰ کو انسان کا تکبر یا کسی صورت میں بھی پسند نہیں ہے, اور جو لوگ جو اپنے آپ کو حقیر بنا کر اس انسان کے پیچھے جو حکمران ہے یا لیڈر ہے یا جو بھی کہہ لیجیے, جس طرح سے اس کو پروٹوکول دیتے ہیں کہ ان کی اپنی حیثیت کم ہو جاتی ہے, تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کو بات پسند نہیں ہے. اس انسان خود بھی ذلت و پستی کا باعث بنتا ہے اور اللہ تعالیٰ بھی اس کو پسند نہیں کرتا, اور دنیاوی تکلیف لحاظ سے بھی تکلیف کا جو ہے ان کو تکلیف پہنچتی ہے. ایک اور داستان ہے, حضرت امام باقر علیہ السلام کا نام مبارک محمد بن علی بن حسین علیہ السلام ہے اور آپ کا لقب باقر یعنی کسی چیز کو چیرنے والا ہے. آپ کو باقر العلوم بھی کہتے ہیں, جس کا مطلب ہے علوم کو چیرنے والا. ایک مرتبہ ایک عیسائی شخص نے نعوذ باللہ آپ کا مذاق اڑانے کی غرض سے لفظ باقر کو بگاڑ کر بکر بنایا, جس کے معنی گائے کے ہیں, اور آپ کو کہا انتا باقرن, یعنی معاذ اللہ آپ گائے ہیں. امام علیہ السلام نے بھی کسی طرح کے غم و غصے کا اظہار کیے بغیر بڑے آرام سے کہا, میں بکر نہیں, میں باقر ہوں. عیسائی نے ایک مرتبہ پھر کہا, تم ایک باورچن کے بیٹے ہو. امام علیہ السلام نے فرمایا, اگر ان کا کام یہی تھا اس میں شرم کی بات نہیں. عیسائی پھر گستاخی کرتے ہوئے کہا, تمہاری ماں سیاہ فام, بے شرم اور بد زبان تھی. امام علیہ السلام نے فرمایا, اگر یہ افعال جو تم میری ماں کی طرف منسوب کر رہے ہو ٹھیک ہیں تو خداوند عالم ان کے گناہوں کو بخش دے, اور اگر یہ جھوٹ ہے تو خدا تیرے گناہوں کو بخش دے, کیونکہ تو نے میری ماں پر بہتان باندھا ہے. آپ اس غیر مسلم کے ساتھ ہر طرح کا سلوک کرنے پر مکمل قادر تھے, لیکن اس کے باوجود جب اس نے آپ سے اتنی بردباری اور برداشت کا مظاہرہ دیکھا تو اس کے اندر ایک روحانی انقلاب پیدا ہوا اور وہ اسلام کی طرف مائل ہو گیا. ناظرین, یہی عیسائی کچھ دنوں کے بعد اسلام قبول کر لیا. اس عیسائی نے اس واقعے کے آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے امام ہیں ان کے پاس صبر, برداشت اور استقامت کی کس قدر قوت پائی جاتی تھی. اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے پیروکار ہیں, ان کے ماننے والے ہیں اور ہم ان کے مکتب سے کے شاگرد ہیں, تو میرا خیال ہے کہ ہم پہ یہ بات سوٹ نہیں کرتی, کیونکہ ہم بالکل وہی کام کرتے ہیں اس کے اپوزٹ جو امام نے, جیسے اس واقعے میں انہوں نے کس قدر بردباری اور صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا. ذرا ہم اپنے اوپر ایک لہجے کے لیے اس کو اپنے اوپر اپلائی کر دیکھیں تو ہمیں پہلے ہمارے نام پر ہی اگر کوئی جو ہے ہمارا دشمن کہہ لیجیے یا جو ہمارا مخالف ہے
وہ اگر ہمارے نام پر ہی تھوڑا سا اس کو بگاڑ دے گا تو ہم اس کا حلیہ بگاڑنے تک پہنچ جائیں گے اور اس کو جو ہے وہ اس کی جان کے در پر ہو جائیں گے. اور پھر اس کو جا اس پر کہ ماں کے متعلق, ماں ایک ایسی ہستی ہے, ماں ایک ایسی انسان کی ایک سینسٹیو رشتہ ہے جس کے بارے میں کوئی بھی انسان کچھ بھی غلط سننا برداشت نہیں کرتا. آپ اب یہاں پر دیکھیے, یہاں پر سوچیے, یہاں پہ ایک پوائنٹ ہے سوچنے والا کہ حضرت امام باقر علیہ السلام کے اندر اللہ تعالیٰ نے کس قدر, یعنی ان کی شخصیت کا خاصہ تھی ان کی بردباری, ان کا صبر اور تحمل. اور انہوں نے جب اس عیسائی نے اتنی بدتمیزی, اتنی شان میں گستاخی کی ان کی ماں کے لیے بھی, اس کے باوجود انہیں صبر کا دامن نہیں چھوڑا. کیونکہ اگر وہ ایسا کرتے تو پھر ایک وہ کیسے ثابت کرتے کہ وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے ہیں, ان کی آل میں سے ہیں, اور اس عیسائی میں کوئی فرق نہ رہ جاتا. اور یہی چیز ہے, یہی پوائنٹ ہے ہمیں آج کے اس دور میں اس کو اٹھانے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم تشدد اور مار پیٹ اور جسے کہتے ہیں کہ برے الفاظ کا سہارا نہ لیں اور اپنے آپ کو صحیح مسلمان ثابت کریں, صحیح طریقے سے ہم ایک مسلمان ہونے کی عکاسی کریں, تو کوئی مشکل نہیں ہے کہ ایسے لوگ جو مسلمان نہیں ہیں, یہ ایسے لوگ جن کا ایمان جو ہے وہ بہت کمزور ہے, وہ صحیح اسلام کی طرف جو ہے وہ جھک جائیں گے. تو یہ بہت ہی بڑی بات ہے, اور سن کے جو ہے وہ میرے بھی یقین کیجئے کہ رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں کہ یہ بڑی بات ہے کہ اب جو اس قدر صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا جائے, اور یقیناً یہ آل محمد کے سوا کسی کے پاس یہ خوبی نہیں پائی جاتی. ناظرین, ایک دفعہ ایک جنگلی عربی مدینے آیا اور سیدھا مسجد نبوی میں پہنچا. وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ زر و جواہر مانگنے کی غرض سے مدینہ آیا تھا. جب وہ مسجد نبوی میں داخل ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بہت سے صحابہ کرام کے ساتھ تشریف فرما تھے. اس نے اپنی حاجت کا اظہار کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ عطا کرنے کو کہا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے کوئی چیز دی لیکن وہ راضی نہ ہوا, اسے وہ بہت کم محسوس ہوئی. اس پر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف نازیبا الفاظ استعمال کیے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. صحابہ کرام یہ منظر دیکھ کر آگ بگولا ہو گئے اور قریب تھا کہ پکڑ کر اس کی خبر لیتے, مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ایسا کرنے سے روک دیا. بعد میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس عربی کو اپنے ساتھ گھر لے گئے اور کچھ اور چیزیں اس کو عطا فرمائیں. اس عربی نے بغور دیکھ لیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا کے عام روثا جن کو اب تک اس نے دیکھا ہے بالکل مختلف ہیں, اور آپ کے پاس زر و جواہر کے کوئی ذخیرے نہیں ہیں. عربی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عطا پر راضی ہو گیا اور اس کی زبان پر تشکر کے الفاظ جاری ہو گئے. اس موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, تمہاری کل کی نامناسب باتوں کی وجہ سے میرے اصحاب کو تم پر غصہ آ گیا تھا, مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ تمہیں نقصان نہ پہنچا دیں, اس لیے اگر ہو سکے تو اپنے یہی الفاظ ان کے سامنے بھی دہرا دو تاکہ ان کا غصہ بھی ٹھنڈا ہو جائے. عربی نے کہا, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. اگلے دن وہی عربی مسجد نبوی میں آیا, صحابہ کرام بھی جمع تھے. اس موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, یہ شخص کہہ رہا ہے کہ اب یہ مجھ سے راضی ہے, کیا ایسا ہی ہے؟ عربی نے کہا, جی بالکل. اور پھر اس نے وہی تشکر آمیز الفاظ دہرائے جو گزشتہ روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کر چکا تھا. اس پر صحابہ کرام کے چہروں پر مسرت کے آثار نمودار ہوئے اور وہ ہنسنے لگے. اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا, میری اور اس طرح کے شخص کی مثال بالکل اس شخص کی مانند ہے جس کا اونٹ بدک گیا ہو اور لوگ اس کی مدد کی غرض سے مل کر اس اونٹ کے پیچھے دوڑ پڑے تو وہ اونٹ مزید بدک گیا. اس پر اونٹ کے مالک نے لوگوں سے کہا, خدا را میرے اونٹ کو چھوڑ دو, میں خوب جانتا ہوں کہ اسے کس طرح رام کیا جائے. پھر جیسے ہی لوگ وہاں سے ہٹے وہ شخص ہاتھ میں کچھ گھاس لے کر آرام آرام سے آگے بڑھا اور بغیر کوئی شور و غل کیے آہستہ آہستہ گھاس دکھاتا اس کے قریب جا پہنچا اور اس کی مہار کو پکڑ کر اپنے رستے پر روانہ ہو گیا. اگر
کل میں اس جسارت پر تمہیں آزاد چھوڑ دیتا تو یہ بیچارہ عرب دیہاتی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا اور کفر بت پرستی جیسی بڑی ہی بری حالت میں مارا جاتا، لیکن میں نے تمہیں روک دیا اور خود ہی نرمی اور ملائمت سے اسے رام کر لیا۔ بہت ہی سبق آموز واقعہ ہے ناظرین یہ، اگر آپ اس پر غور کریں کہ یہی بات میرے ذہن میں اس وقت آ رہی ہے سب سے پہلے، کہ وہ مذہب جس کے جو لیڈر ہیں، جس کے جو رہبر ہیں، جس کے جو پیغمبر ہیں، وہ اس قدر جسے کہتے ہیں پیشنس سے کام لیں، اس قدر صبر و استقامت سے کام لیں اور اتنی حکمت عملی سے کام لیں، اتنی دور اندیشی سے کام لیں، اس مذہب کے ماننے والے خون اور دہشت گردی کیسے کر سکتے ہیں، وہ ناحق خون کیسے بہا سکتے ہیں اور مظلوموں اور معصوموں کے گردنوں کو کیسے کاٹ سکتے ہیں۔ اس سے بہت ہی واضح پوائنٹ اور واضح بات ہماری سمجھ میں آ سکتی ہے۔ اگر کوئی ذرا سا بھی سوچے، چاہے وہ مسلم ہو یا غیر مسلم، تو ہماری بات یہ دماغ میں سمجھ آ جائے گی، ایک جگہ پڑ جائے گی کہ ہم یہ جو دہشت گرد، یہ جو اسلام کا نام لے کر، جو اسلام کی اوپر چادر اوڑھ کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں اور اسلام کے لیے ہی، دین کو پھیلانے کے لیے، دین کا غلبہ پانے کے، غالب کرنے کے لیے یہ اس قسم کی خون ریزی کر رہے ہیں، گردنیں کاٹ رہے ہیں، ناحق خون بہا رہے ہیں، تو یہ بالکل غلط ہے۔ کامن سینس یہ کہتی ہے، ایک عام آدمی کی، خواہ مسلم ہو یا غیر مسلم، کہ جب دیکھتا ہے بندہ، لیڈر کو دیکھتا ہے کہ کس طرف جو لیڈر ہے وہ کس طرح کا ہے، تو ہمارے لیڈر، ہمارے رہبر، ہمارے پیغمبر جو اللہ تعالیٰ کے محبوب ترین انسان تھے، اگر ان کی اور ان کی آل کی عادت یہ تھی، ان کی پرسنالٹی کا حصہ یہ تھا کہ وہ بڑی سی بڑی بات خندہ پیشانی سے برداشت کر جاتے تھے، اور اس کا رزلٹ کیا ہوتا تھا کہ وہی انسان جو ان کو برا بھلا کہہ رہا ہوتا تھا وہ ان کے حلقہ میں آ جایا کرتا تھا۔ تو یہ کیسے پاسبل ہے کہ اس پیغمبر کے ماننے والے لوگ جو ہیں وہ ہاتھوں میں جسے کہتے ہیں چھریاں اٹھائے، کلہاڑیاں اٹھائیں، لوگوں کے سر قلم کر رہے ہوں اور پھر یہ بھی کہیں کہ ہم اسی پیغمبر کے ماننے والے ہیں؟ اس بات کو پھیلانے کی کوشش کیجیے، ایز اے مسلمان آپ ثابت کریں دوسرے مسلمانوں کو، اور ان مسلمانوں کو جو خود کو مسلمان کہتے ہیں لیکن ان کا ایمان بہت کمزور ہے، کہ ہم ایسے رسول کے امتی ہیں جس نے ہمیں ایک مکمل ضابطہ حیات دیا ہے، جہاں کہیں بھی جھول نہیں ہے، جہاں کہیں بھی لوپ ہول نہیں ہے، اور مکمل ضابطہ حیات ہے۔ کسی بھی رول کو لے لیجئے، کسی بھی شک کو اٹھا لیجئے، کسی بھی پوائنٹ کو اٹھا لیجئے، آپ کو اس میں پرفیکشن ہی نظر آئے گی، اور اسلام بے شک ایک مکمل دین ہے۔ اور ناظرین، ان چیزوں کو، ان واقعات کو جاننے کا، ان واقعات کو سمجھنے کی ضرورت اس طرح سے ہے کہ ہم ان سے سبق حاصل کریں۔ سبق حاصل کرنے کے بعد اگر آپ چھوٹا سا ایک عہد اپنے ساتھ کر لیں گے، چھوٹی سی ایک جسے کہتے ہیں گرہ باندھ لیں گے اپنے ساتھ، کہ ہمیں یہ کام آہستہ آہستہ اپنی شخصیت میں شامل کرنا ہے۔ فرض کریں اگر ہم جلدی غصہ میں آ جاتے ہیں، ہمارے اندر برداشت کا مادہ بہت کم ہے، بہت جلدی ہم افینڈ ہو جاتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر کوئی بھی برائی ہونا، یا کوئی بھی فطرتاً جو چیز پائی جاتی ہے، غلط چیز آپ کے اندر پائی جاتی ہے، وہ ظاہر آپ کے اندر فطرتاً پائی جاتی ہے، لیکن اس کو سنوارنا آپ کا کام ہے، اس کو بہتری کی طرف لے کر جانا آپ کا کام ہے۔ فرض کیجئے کہ ہم میں سے کوئی بھی شخص جس کو یہ لگتا ہو کہ اس سے کوئی بھی بات جو ہے وہ برداشت نہیں ہوتی، وہ بہت غصے میں رہتا ہے، یا بہت جلدی لوگوں کی باتوں کا برا منا جاتا ہے، تو اس کو اب چاہیے کہ اپنے اندر ایک، اپنے ساتھ سب سے بہترین عہد وہ ہے جو آپ اپنے ساتھ اور اپنے اللہ کے ساتھ کرتے ہیں۔ اپنے ساتھ وہ عہد کیجئے کہ میں نے اپنے اندر اس عادت کو جو ہے گریجولی اس کو کم کرنا ہے، بتدریج اس کو جو ہے میں نے کم کرنا ہے، اور پھر آپ دیکھیں مہینے لگ جائیں گے، ہو سکتا ہے سال لگ جائیں، لیکن آپ وقت کے ساتھ ساتھ یہ محسوس کریں گے، آپ ہی نہیں، آپ کے ارد گرد رہنے والے لوگ یہ محسوس کریں گے کہ آپ نے ایک اچھی عادت اپنا لی ہے، ایک بری بات کو چھوڑ کر، بری عادت کو چھوڑ کر ایک اچھی عادت اپنا لی ہے۔ اسی طرح ناظرین، ہم اپنی روزمرہ زندگی میں دیکھتے ہیں کہ ہم، میں بھی شامل ہوں، آپ بھی اس میں شامل ہیں، کہ جب ذرا سی بھی ہمیں کوئی بات بری لگتی ہے، یا ہمیں کوئی بری بات، تلخ بات کہہ دیتا ہے، تو ہم بالکل گوارا نہیں کرتے، اس کو برداشت نہیں کرتے، ہمیں اس وقت خندہ پیشانی سے کام لینا چاہیے، اور اس کا اجر جو اس وقت آپ صبر کرتے ہیں، اس کا اجر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ضرور دیتا ہے۔ یہ مت سمجھیے کہ اللہ اس کا اجر نہیں دیتا، اللہ ہماری چھوٹی سے چھوٹی نیکی، ہماری چھوٹی سے چھوٹی اچھائی پر جو ہے وہ نظر رکھتا ہے، اور اللہ بہت انصاف کرنے والا ہے، وہ بالکل بھی اپنے بندوں کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا۔ تو ناظرین، چاہیں گے ایک چھوٹے سے بریک کی طرف، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں اور اپنے پروگرام کو جاری رکھتے ہیں۔ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ۔